زائگی میں تا ڈاڑی کوڑے ویو ٹو آدھا پر قرآن جا حافظ ہے نا جا شاکر دہن ماں کے بدھائی گاد منوڑے ویو ماں سا دعا تے جیسے ایکڑو شاکر دہن الحمدللہ مو جو اسلام آباد میں انجنئر بھی آئے اب آہن ہے سائن تا جے سامونات پڑے پر ان جو شاکر دو انجنئر آ یہ مقام کہیں جو آ جو مدینے وارے میر جو آ جائیں قرآن جی دامن میں ہتھ تس ان قرآن جو یہ فیضا جو جو کو تڑے تے وہی کرے ابا جے کے تڑے تے وہی پڑھائیں دا ہن انہن جو شان وڈو آ چو چو انہن جو شان وڈو آ سید سادات کی عزت تھا چھو کندا ہوں جو ہی جزا ہن مدینے وارے میر جا حضور جے جسم جا ٹکڑا ہن جے کی ہن صورت میں اج تماں سامے موجود ہن یہ جزا قیامت تائیں ہلدا رہدا چو چو قیامت تائیں ہلدا رہدا کراچی دے شہر میں گلشن اقبال جو ہکڑو علاقہ ہوا تاچے پر ہانے سلا تو بڑو تو ماں پانی پی وٹا تو ماں گاڑی کے اسپیڈ دیا بڑو یا رب اللہ تو کے وٹھی ونے جنے ان مرد کلندر دے مزار تے سید عبد القادر جیلانی شیخ کمال دین جے نالے سا مشہورا گلشن اقبال میں ان جی مزار بغداد جو عراق جو سفیر جی اج کل ملک ملک جا سفیر رہندا جڑی مل سفیر سفیرن سا ملن آیا کراچی جا عالم وفد کرے اللہ جے کامل ولی سا ملن آیا پر ظاہری ان جی داڑھی کڑیل آ جی علامہ اقبال جی کڑیل آ پر ان وڈو نعرو ہیو اج تو کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں جترو مچا تو توری بند کرے چھڑے تو کھولے چھڑے صفا چوکی محمد سے وفا تو نے تو ہم اللہ کندو اج کچھ کو نتی اس برکت پوندی وری پروگرام نیا ودندے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوگوں قلم بھی تیرے ہیں ان شیخ کمال دین جیلانی سان عالم ملن آیا جن نماز جو ٹائم تھو سبنی چ تو نماز کیر پڑھائیں دو سبھی عالم ہویا مجا دوست دین با شریعت مچھی دی دستار ٹوپی پاتل اللہ دے کامل باننے دی نظر جو کیو او کلین شیو ویٹھو آ پر دستگیر عبد القادر جیلانی جو بچو آ کہ جو بچو آ دستگیر پیرن جی پیر جو بچوا انن جو تو سید عزت کیوں سے سائیں پیش امام تھے سید مصلی تے بھی نماز پڑھائے ان جی ابتدا میں سب نماز پڑھندا سے اساں سب مقتدی تھیندا سے سید پیش امام تھے عالمن ادا شریعت جو مسئلو کھولو فقیر نے چو تا جائز نہ داڑھی کوڑے جو سائیں بدھے بھی بیٹھو تہی پان میں ہلچل مچائے ویٹھا پانا فرمائیو تا چھا تھا چو چنزی داڑی جو مسلو آ اما بیریش آئیو ہی سب داڑی نوارا آجے کٹ نماز کیا پرندا نماز نچی دی تو آجے کٹ نماز پہن حرام جرم جو حرام جو لفظ آئیو اللہ جے کامل ولی کے جلال آئیو پانا فرمائیو تا شریعت محمدی میں داڑی کے تری سنتا چنزی مٹھو ہو جنو کھپے جے کو نماز پڑھا گے مٹھو ہو جنو پیش ماما جے لائے واجبا یہ جو ہتھ پھیرائیں بھئی پانچی نجاری تے جیوا تسو جاری کے نجی سبحان اللہ ہتھ پھیرائیں داڑھی تے گھمائیں مجا ادا مٹھ کا باہر کٹھی دن کیتری آ سبھی جو تسی مٹھ پوری آ پر اب ہانے پڑھایا جیسی ہانے تاج پوں نماز پڑھن جائز آ نماز پڑھائیں